لاہور کمانڈر کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور پشاور کے غیور عوام کا شدید احتجاج شروع ہو چکا ہے عمران خان پر حملے کے بعد. یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو پشاور کور کمانڈر کا ہاؤس ہے. آ رہے قافلے آ رہے پشاور کے غیور لوگ ہیں. انتہائی کشیدہ ہو رہے پشاور میں.